الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک و اصحابک یا نور اللہ Dear Islamic brothers and viewers of Madani channel, let us hear the Madani news of Dawat Islami. Headline first. The Islamic brothers arrived in the global Madani Marcus Fazan in Medina from Khyber Pakhtunkhwa for a 3-day tarbiyat ishtema. Amira Rasulullah Damat Barakatul Aliya meets with the Islamic brothers who came to attend the tarbiyat ishtema from Khyber Pakhtunkhwa. The beloved son of Sheikh Tariqat Amir al-Sunnah Damat Barakatum al-Aliya, Haji Muhammad Bilal Raza At-Tari, Mubarakatul al-Ali recites Azan in the ear of his newly born baby girl. Ifnashura Haji Muhammad Shahid At-Tari, Mubarakatul al-Ali undertakes a Madani Mashwara among the representatives from Majlis of Special Islamic Brothers. The weekly Sunnah Start Istama is organized from the Global Madani Marcus of Dawat Islami, Fazan-e Madina, Babu Madina, Karachi. The clips of the weekly Sunnah Start Istama held at various places. Several Madani Kauflas depart at the end of the weekly Istama. The representative Islamic brothers meet with an Alim Ad-Din. Nigrani Pak Hajveri Khabina attends the funeral salon and observes dua and fatiha khan. A Madani Halqa is conducted by Shobat Alim in Pak Hajveri Khabina Khayangi Babul Madina Karachi. Fakishwara Abu Raza Hadi Muhammad Ali At-Tari Madda Zalul Ali visits an under construction masjid and madrasa in Kanda Ilaya. And now the details. Alhamdulillah Azza wa Jal. A 3-day tarbiyat ishtema for the Islamic brothers who came from Khyber Pakhtunkhwa commenced in the Global Madani Marcus of Dawat Islami, Fazan-e Madina, Babul Madina, Karachi. Let's take a look at their arrival. As-salatu was-salamu alayka ya Rasul Allah. As-salatu was-salamu alayka ya Habib Allah. Ya Rasul Allah, tere chahane walon ki hai. Ya Rasul Allah, tere chahane walon ki hai. Shaykh Tariqat Amir al-Sunnat, the founder of Dawat Islami, Allama Maulana Abu Bilal Muhammad Ilyas Attar Qadiri Razavi Damad Barakatum al-Aliya met with the Islamic brothers who came to attend the tarbiyat ishtema from Khyber Pakhtunkhwa. Here are some clips on view. God.
توجہ فرمائے سرکار، توجہ فرمائے کرم ہچکی ہچکی دھڑکن دھڑکن دیتی ہے صدا، دھڑکن دھڑکن دیتی ہے صدا سرکار توجہ فرمائے سرکار سرکار توجہ فرمائے محتاج نظر ہے حال میرا، محتاج نظر ہے حال میرا سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے رحمت کا ہے دروازہ کھلا، مانگ ارے ماں دیتا ہے کرم ان کا صدا، مانگ ارے ماں آسو نظر کرم ہچکی ہچکی دھڑکن دھڑکن دیتی ہے صدا، دھڑکن دھڑکن دیتی ہے صدا سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے الحمدللہ عز و جل. A baby girl has done in the family of the younger beloved son of Shaykh Tariqat Amir al-Sunnat Damat Barakatun Aliyah Abu Hilal Haji Muhammad Bilal Raza At-Tariq Muntazil al-Ali. On this auspicious occasion, Haji Muhammad Bilal Raza At-Tariq Muntazil al-Ali recited azan in the ear of the baby girl and presented his Madani pearls. Here are some tips on you. اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے اور اس کے پیارے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی نگاہ عنایت اور امیر المؤمنین خلیفۃ المسلمین حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نگاہ فیض سے اور انہی کے مہینے میں جمادی الاخری کی 12 تاریخ 1433 ہجری بروز جمعیت المبارک کو میرے یہاں مدنی منی کی ولادت ہوئی. You may watch further clips of this news after the Madani news of Dawat Islami. Mubalighi Dawat Islami, Rukne Shura, and Igwani Pakistan, and Islamic Cabina. Abu Rajab Haji Muhammad Shahid At-Tari, Mubazirul Ali undertook a Madani Mashwara among the representative Islamic brothers from Majlis of Special Islamic Brothers in the Madani Merkaz, Fazan, Madina, Sardarabad, Faisalabad. The task of this Majlis is to publicize the invitation to us, righteousness among the deaf and dumb Islamic brothers. During the Madani Mashwara, Rukne Shura presented the Islamic brothers with his Madani pearls. Let's take a look. مدنی سے خصوصی اسلامی بھائی کا مدنی مشورہ، ہمارے پاکستان سطح کے مجلس کے اسلامی بھائی تشریف لائیں. قاری خالد ہمارے مجلس کے نگران ہیں، حاجی زمزم بطور رکن شورا اس شعبے کے نگران ہیں. شورا کی طرف سے اس کے مدنی پھول بھی مرتب کیے گئے ہیں. یہ اس شعبے کے اسلامی بھائی کس انداز سے کام کریں گے، اس شعبے کے ذمہ داران جو ہیں یہ
کابینہ سطح پر تین رکنی مجلس بنائی جاتی ہے اور ان کے ذیلی حلقے بنائے جاتے ہیں اسکول سطح پر جن کے مخصوص اسکول ہیں، پھر ڈیف کلب ہیں اور مختلف جگہوں پر یہ خصوصی اسلامی بھائی یعنی گونگے بہرے نابینا جو ہیں جمع ہوتے ہیں، وہاں پر ان کا ذیلی حلقہ بنایا جاتا ہے. الحمدللہ خصوصی اسلامی بھائی کے قافلے بھی سفر کرتے ہیں، ماشاءاللہ اس شعبے نے کافی ترقی کی ہے اور ان کی ویب سائٹ بھی بن چکی ہے جو کہ آپ دعوت اسلامی کی ویب سائٹ www.dawateislami.net سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. ماشاءاللہ ان کی اس میں مدنی خاکے بھی موجود ہیں، حمد مناجات اور مناقب نعتیں بھی موجود ہیں، ان کی نیکی کی دعوت کے انداز بھی موجود ہیں. اللہ تبارک و تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے دعوت اسلامی کا مدنی کام اخلاص کے ساتھ کرنے کی. اس شعبے کے تحت کورسز بھی کروائے جاتے ہیں، سائن لینگویج کے کورسز، کفل مدینہ کورس اس کو کہا جاتا ہے، اور وہ اسلامی بچ سیکھ کر دیگر اسلامی بھائیوں میں بھی کام کرتے ہیں. اور ماشاءاللہ اب تو یتم رجب سے خصوصی اسلامی بہنیں جو اسلامی بہنوں میں شعبہ قائم ہے، اس میں اس سے اسلامی بھائیوں کا تعلق نہیں ہے، اس کے تحت بھی وہ کفل مدینہ کورس 12 دن کا ہو رہا ہے الحمدللہ عز و جل. As it has been night after Maghrib, Yubiki Sunnah Squad is tamad organized by Dawat Islami at various places all around the world. مبلغ دعوت اسلامی اینڈ اتنا شعرا ابو منصور حاجی غفور رضا عطاری مدثر العلی دلورد اسنہ سپاہد بیان ان دی ویکلی سنہ سپاہد اجتماع حال ان دی گلوبل مدنی مرکز اف دعوت اسلامی فزان مدینہ باب المدینہ کراچی. یہ آفن کلپس آن ویو. پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، ایک مرتبہ ہمارے پیارے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم حرم کعبہ میں نماز پڑھ رہے تھے تو عین حالت نماز میں ابو جہل نے کہا کہ کوئی ہے کہ جو آلِ فلاں کے ذبح کیے ہوئے اونٹ کی اوجڑی لا کر سجدے کی حالت میں ان کے کندھوں پہ رکھ دے؟ یہ سن کر عقبہ بن ابی معید کافر اٹھا اور اس اوجڑی کو لا کر حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے دوش مبارک پر رکھ دیا. میرے آقا مدینے والے مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سجدے میں تھے، دیر تک وہ اوجڑی آپ کے کندھے مبارک اور گردن مبارک پر رہی اور کفار ٹھٹھا مار کر ہنستے رہے اور مارے ہنسی کے ایک دوسرے پر گرتے جاتے تھے. میرے میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، صرف یہی نہیں کہ آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر تکلیفوں کا پہاڑ توڑے گئے، بلکہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا جس نے ساتھ دیا، دین اسلام کی بات کی، نبی کا دامن تھاما، اس پر بھی آزمائشوں کے پہاڑ توڑ دیے گئے. حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ پر بھی کوئی کمی نہیں کی گئی. آپ امیہ بن خلف کافر کے غلام تھے، آپ کی گردن میں رسی کو باندھ کر کوچہ اور بازار میں گھسیٹا جاتا تھا، آپ کی پیٹ پر لاٹھیاں برسائی جاتی تھی. میرے میارے پیارے پیارے اسلامی بھائیوں، حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو گرم گرم بالوں پر چت لٹا کر کفار قریش اس قدر مارتے کہ آپ بے ہوش ہو جایا کرتے تھے. تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بلغوا عنی ولو آیا، پہنچا دو میری طرف سے اگرچہ ایک ہی آیت کیوں نہ ہو. میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت بانی دعوت اسلامی حضرت علامہ مولانا محمد الیاس اتار قادری دامت برکات مالیہ فرماتے ہیں کہ میں نیکی کی دعوت کی دھومیں مچا دوں، ہو توفیق ایسی عطا یا الہی. کسی نے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم بہترین بندہ کون ہے؟ فرمایا، اللہ تبارک و تعالی سے ڈرنے والا، صلہ رحمی یعنی رشتہ داروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے والا، اچھی باتیں بتانے والا اور برائیوں سے روکنے والا. Let's watch now some clips of the weekly sunnah inspired istimad held at various places. دعوت اسلامی نے دنیا بھر میں دھوم مچائی ہے، دعوت اسلامی نے دنیا بھر میں دھوم مچائی ہے، سارے جہاں میں عشق محمد کی خوشبو پھیلائی ہے، پھیلائی ہے، دین کا پیغام ہے دنیا بھر کے نام ہے، دین کا پیغام
صلی اللہ تعالی علیہ والہ وسلم had the honor to travel in Madani Qaflah after offering charged and ishraq salat at the end of the weekly sunnah style istima. Let's take a look. Representative Islamic brothers had an honor to meet with Alim al-Din. He praised and appreciated the services presented by DawateIslami and Madani channel at a global level. Blessing with his prayers, he expressed his views. Allah tabarak wa ta'ala ke fazl o karam aur uski khas taufeeq se aaj is faqeer ko ye saadat hasil hui ki DawateIslami ke markaz faizan madina mein hazri ki saadat naseeb hui. یہاں آ کر مدنی ماحول اور مدنی کام دیکھا ہے تو دل بہت خوش ہوا ہے. خاص طور پر یہ جو مجلس علمیہ ہے اس میں جو تحقیقی کام ہو رہا ہے, ضرورت تھی اس بات کی. عملی طور پر DawateIslami اللہ کے فضل و کرم سے سب سے آگے ہے. اصل تو امت مسلمہ کی اصلاح اور معاشرے کی اصلاح ہے, اس میں DawateIslami سب سے آگے ہے. اور یہ خوشی ہوئی ہے یہاں دیکھ کر جو علمی کام ہو رہا ہے, بالخصوص اعلی حضرت امام اہل سنت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ کی جو تصنیفات پر جو کام ہو رہا ہے وہ بھی دیکھا ہے, دل خوش ہوا ہے. اور بھی بزرگان دین کی کتابوں پر جو تحقیقی کام ہو رہا ہے, عربی کتابوں کے اردو زبان کے اندر جو ترجمہ کیا جا رہا ہے اور مختلف زبانوں میں جو کام ہو رہا ہے, اسے دیکھ کر دل بہت خوش ہوا ہے. دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی امیر اہل سنت کا ہمارے سروں پہ سایہ قائم و دائم رکھے. حقیقت بات یہ ہے کہ یہ پوری امت پر اللہ تبارک و تعالی کا احسان عظیم ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے جو امیر اہل سنت کی صورت میں ہمیں انعام عطا فرمایا ہے کہ ہماری نوجوان نسل جو آج سروں پہ مدنی حمامے سجائے ہوئے نظر آتی ہے, دل خوش ہوتا ہے. نماز با جماعت کی پابندی اور جو نوجوان نسل کی اصلاح ہو رہی ہے, اور ایک اور یہ دار المدینہ چھوٹے بچوں کا جو سلسلہ شروع ہوا ہے کہ چھوٹے جو بچے ہیں ان کی اصلاح کے لیے جو شروع ہوا, اس میں انگلش اور باقی سب علوم بھی ساتھ پڑھائے جا رہے ہیں. یہ DawateIslami نے بہت اچھا کام کیا ہے. یہ مدنی چینل کے حوالے سے میں آپ کو یہ بات بتاؤں تو مدنی چینل نے
یہ ساری وہ برائیاں ختم کرنے کے لیے جو کوشش کی ہے اس میں میرا خیال بہت کامیابی بھی ہوئی ہے کہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اس مدنی چینل کو دیکھ کر وہ صراط مستقیم پر آ گئے ہیں. اس میں امیر آل سنت کا بیان جو ہے بڑا خوبصورت ہوتا ہے, حالانکہ وہ بظاہراً بالکل سادہ بیان ہوتا ہے, بات جو دل سے نکلتی وہ اثر رکھتی ہے. تو جو بھی دیکھتا ہے, میرا خیال یہ کہ جو بھی دیکھتا ہے مدنی چینل تو وہ برائی سے باز آ جاتا ہے. اس لیے یہ مدنی چینل کا سلسلہ بڑا اچھا ہے, اس کو جاری رکھنا چاہیے. یہ امیر آل سنت نے پوری امت پہ احسان کیا ہے, تو اس لیے میں مدنی چینل کے ناظرین سے یہ بھی گزارش کروں گا کہ جہاں آپ مدنی چینل دیکھیں گے تو اپنے گھروں میں یہ دعوت اسلامی کا لٹریچر ہے, چھوٹے چھوٹے رسالے ہیں, یہ ضرور اپنے گھروں میں رکھیں. جب بھی آپ گھروں میں رکھیں گے تو بچے بھی پڑھیں گے, دوسرے لوگ بھی اس سے مستفید ہوں گے, کیونکہ دعوت اسلامی نے یہ بہت بڑا کام کیا ہے, یہ جو لٹریچر کی فراہمی ہے. تو یہ دعوت اسلامی کا لٹریچر ضرور پڑھیں. مبلغ دعوت اسلامی اینڈ نگران پاک حجویری ہیو بین اکمپنیڈ بائی دا اسلامک بردر اٹینڈنگ دی فیونرل سولا ایٹ دی ڈیتھ آف دی فادر آف ریپرزنٹیٹو اسلامک بردر. لیٹر ہی آبزروڈ دعا آفٹر دی بیوریل. ہیئر وی واچ سم کلپس آف اٹ. A Madani halqa was conducted by Shoba Taleem in a local educational institution in Currently Babul Madina, Karachi. Islamic brothers and viewers of Madani channel, you are watching Madani news. We will bring some more Madani news for you. Keep watching Madani channel. Fight against backbiting will continue inshallah azza wa jal. Sallu ala al habib sallallahu ta'ala ala muhammad. I will reach out to people
all over the world to spread the sun's life can be sacrificed for my worship's sake.